اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبق نمبر 6۔ اس سبق کو ہجے اور رواں دونوں طریقوں سے پڑھنا ہے۔ ہجے یعنی سپیلنگ کر کے پڑھنا ہے، اور رواں یعنی بغیر سپیلنگ کیے بھی پڑھنا ہے۔ اب سپیلنگ کرنا کیا ہے؟ نون زبرنا، زا زبرزا، نازا، لام زبرلا، اس طرح یہ کیا ہے؟ سپیلنگ کر کے پڑھنا، یعنی ہجے کر کے پڑھنا، اور ڈائریکٹ بغیر سپیلنگ کیے پڑھنا نازا لا، یہ رواں پڑھنا ہے۔ حرکات، تنوین اور تمام حروف، بالخصوص حروف مستعلیہ کی درست ادائیگی کا خیال رکھنا ہے، یعنی کہ جو کچھ ہم پڑھ چکے ہیں پیچھے، اس سب کو ہم نے یہاں پہ اپلائی کر کے چلنا ہے۔ اور ہجے اس طرح کرنے ہیں، آگے طریقہ بتایا گیا ہے۔ میم زبرما، لام زیرلی مالی، کاف دو پیش کن مالی کن۔ تو یعنی جب ہم نے دو حروف کا آپس میں ملانا ہے، تو پھر تیسرے سے پہلے ہم نے ان کو اکٹھا کر کے پہلے پڑھنا ہے۔ اب یہاں پہ ہم پریکٹس سٹارٹ کرتے ہیں۔ نون زبرنا، زا زبرزا، نازا، لام زبرلا، نازالا، خوا زبرخو، لام زبرلا، خوالا، قاف زبر قو، خوالا قو۔ خیال رکھنا ہے خوا اور قاف دونوں حروف مستعلیہ ہیں، ان دونوں کو پر پڑھنا ہے تھک وائس کے ساتھ، اور لام کو باریک پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے سواد زبر سو، قو دال زبر دا، سوادا، قاف زبر قو، سوادا قو، یا زبر یا، دال زبر دا، یادا، کاف زبر کا، یادا کا، با زبر با، لام زبر لا، بالا، غین زبر غو، بالا غو، تو زبر تو، با زبر با، تو با، عین زبر ع، تو با ع، تابا ع نہیں پڑھنا، تو با ع، جیم زبر جا، عین زبر ع، جا ع، لام زبر لا، جا ع لا، فا زبر فا، عین زبر ع، فا ع، لام زبر لا، فا ع لا، نون زبر نا، زو زبر زو، نا زو، را زبر را، نا زو را، زال زبر دا، کاف زبر کا، زکا را زبر را، زکا را، کاف زبر کا، سین زبر سا، کسا با زبر با، کسا با، حمزہ زیر ای، با زیر بی، ای بی، لام زیر لی، ای بی لی، را پیش رو، سین پیش سو، روسو، لام پیش لو، روسولو، سواد پیش سو، حا پیش حو، سوحو، فا پیش فو، سوحوفو، لا پیش لو، لام پیش لو، سولو، لا پیش سو، سولو سو، سین پیش سو، دال پیش دو، سودو، سین پیش سو، سودو سو، حا پیش حو، را پیش رو، حورو، میم پیش مو، حورو مو، را پیش رو، با پیش بو، روبو، عین پیش عو، روبو عو۔ پھر اس کے بعد ہے حا زبر حا، میم زیر می، حمی، دال زبر دا، حمیدا، خا زبر خا، تو زیر توی، خاتوی، فا زبر فا، خاتوی فا، میم زبر ما، لام زیر لی، مالی، کاف زیر کی، مالی کی، تا زبر تا، زا زیر زی، تازی، دال زیر دی، تازی دی، تا زبر تا، جیم زیر جی،
تجی دال پیش دو تجی دو یا زبر یا لام یا زبر یا لام زیرلی یلی جیم پیش جو یلی جو قاف پیش قو تا زیرتی قوتی لام زبر لا قوتی لا سین پیش سو حمزہ زیرئی سوئی لام زبر لا سوئی لا قاف پیش قو را زیرری اب یہاں پہ را کے نیچے زیر ہے تو را کو باریک پڑھیں گے قوری حمزہ زبر آ قوری آ قاف زبر قو میم زبر ما قوما را زیری قوماری کاف زیر کی با زبر با کی با را پیش رو کی با رو حا پیش حو شین زیر شی خوشی را زبر را خوشی را حمزہ زبر آ حا زبر حا احا دال دو زبر دن احدن میم زبر ما را زبر را مارا دواد دو زبر دون مارا دون عین زبر ع میم زبر ما عما لام دو زبر لن عمالن ها پیش ہو دال دو زبر دن ہودن تو پیش تو یہاں پہ جو اینڈ پہ یا آ رہا ہے نا اس کو اگنور کرنا ہے ہم نے پیچھے پڑھا تھا جو تنوین والا لیسن تھا اس میں ہم نے پڑھا تھا کہ زبر کی تنوین کے بعد کہیں الف اور کہیں یا لکھا جاتا ہے ہجے کرتے وقت اس کا نام نہیں لیتے تو یہاں پہ زبر کی تنوین کے بعد جب یا لکھا ہوا آ رہا ہے تو ہم نے اس کو نام نہیں لینا اس کو اگنور کر دینا ہے ہدن تو پیش تو واو دو زبر ون تو ون قاف پیش قو را دو زبر رن قرن میم زبر ما سین زبر سا مسا دال دو زیر دن مسا دن تا زبر تا میم زبر ما تاما نون دو زیر نین تاما نین سین زبر سا خوا زبر خوا سخوا تو دو زیر توین سخوا توین لو پیش لو لام زبر لا لولا لام دو زیر لین لولا لین فا زیر فی حمزہ زبر آ فی آ تا دو زیر تین فی آ تین عین پیش عر نون پیش نو عرنو قاف دو زیر قین عرنو قین نون زبر نا فا زبر فا نفا را دو پیش رون نفا رون سواد زبر سو میم زبر ما سواما دال دو پیش دون سواما دون غین زبر غو دواد زبر دو غو دو با دو پیش بون غو دو بون لام زبر لا عین زیر عی لعی با دو پیش بون لعی بون حمزہ پیش او لال پیش لو اولو نون دو پیش نون اولو نون لال میں سیٹی زال نہیں پڑھنا بلکہ لال نرمی کے ساتھ پڑھنا ہے کاف پیش کو تا پیش تو کوتو با دو پیش بن کوتو بن دال زبر دا را زبر را دارا جیم زبر جا دارا جا تا دو زبر تن دارا جا تن قاف زیر قی را زبر را قی را دال زبر دا قی را دا تا دو زبر تن قی را دا تن عین زبر ع لام زبر لا علا قاف زبر قا علا قا تا دو زیر تین علاقاتین سین زبر سا
فا زبر فا صفا را زبر را سفر تا دو زیر تین سفر تین شین زبر شا جیم زبر جا شجا را زبر را شجر تا دو پیشتون شجراتون قاف زبر قا تا زبر تا قاتا را زبر را قاتا را تا دو پیشتون قاتا راتون. تو یہ تھا ہمارا لیسن نمبر 6 جو یہاں پہ کمپلیٹ ہوا. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اور یہ جو لیسن ہے پریکٹس ہے پچھلے 5 لیسنز کی, اور جو کچھ پیچھے ہم نے پڑھا تھا وہ اس میں اپلائی کر کے ہم نے پڑھنا ہے. تو ملتے ہیں اب اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.